نظر سے گزرے تو دیکھ نہ جانے کیسی ہوا چلی ہے کہ شہر سارا بدل گیا ہے, کسی کی آنکھیں بدل گئی ہیں, کسی کا چہرہ بدل گیا ہے. حسین دن تھے, جمیل راتیں, نہ ختم ہوتی تھی اپنی باتیں. عجیب چپ سی ٹھہر گئی ہے وہ جب سے لہجہ بدل گیا ہے. فضائیں بے نور ہو رہی ہیں, ہوائیں چپ چاپ رو رہی ہیں. بس ایک جدائی سے اپنے گھر کا تمام نقشہ بدل گیا ہے. اب اپنی منزل نہیں ہے کوئی, اب اپنا راستہ بھی نہیں ہے کوئی. کسی سے منزل بدل گئی ہے, کسی سے راستہ بدل گیا ہے. نظر سے گزرے تو دیکھ لینا, جو یاد آئے تو سوچ لینا. کبھی تو شک سا گزرنے لگتا ہے جیسے رشتہ بدل گیا ہے. کبھی تو یوں تھا ہر ایک ساتھ ملال رہتا تھا دوریوں پر, اور اب یہ عالم ہے زندگانی کا لمحہ لمحہ بدل گیا ہے. کئی دنوں سے اسے ہم اختر عجیب حلیے میں دیکھتے ہیں کہ جسم سارا اسی طرح ہے, بس ایک چہرہ بدل گیا ہے. شمع ریا تیرے بنا.